بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعني فيك على صيامي وقيامي وجنبني فيه من هفواته وآثامه وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين. اے اللہ، اس مہینے میں روزے رکھنے اور راتوں میں عبادت کرنے میں میری مدد فرما، مجھے بہکاووں اور گناہوں سے دور رکھ، مجھے ہمیشہ اپنی یاد کی توفیق عطا فرما اپنی توفیق کے صدقے میں، اے گمراہوں کی ہدایت کرنے والے.